بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جناب، کے حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اے جناب، کیمرہ لیا میں مووی واسطے، ایچ ڈی کیمرہ ہے جناب، سونی دا فل ایچ ڈی. یہ میں جناب اپنے واسطے لیا ہے، میں موویاں دا کام کرنا، شادی ویاہ دیا موویاں بنانا، سالگیرہ دیا وغیرہ دیاں، اور کوئی جلسہ وغیرہ، کوئی تقریب ہوئے، محفل نعت وغیرہ دی ویڈیو شوڈیو بنانا، اس واسطے کیمرہ لیا جناب، نواں خریدیا. تو یہ مووی شووی کا کام کری دا جناب وہ واسطے. تسی بھی ویکھو کیمرہ میرا جڑا میں نواں خریدیا اپنے واسطے. اے جناب کیمرہ جی جناب ہے، ویکھو جناب، ایچ ڈی کیمرہ جی جناب ہے، ویکھو ایچ ڈی کیمرہ جناب ہے جی، یہ خریدیا جناب میں. یہ ویکھو جناب سونی کا کیمرہ ہے جناب ہے جی. یہ ویکھو جناب، ایدی 32 GB اپنی میمری جی جناب، ایتھے میمری کارڈ بھی پی جاندا جی، اے نال یو ایس پی وغیرہ بھی نال اٹیچ ہو جاندی ہے، لیڈ شیل لا کے کمپیوٹر جی ڈیٹا اس دا ہو جاندا سارا. ایتھے میمری کارڈ بھی چپا لو، 32 GB دی اپنی میمری ہے جناب. اے میرا کارڈ لگے ہے جی جناب، سہ مووی دے ناں دا، تے اے موبائل نمبر جی میرا جناب، اے ویکھو. اس سے میں رابطہ کرو اگر کسی بھرا نے مووی شووی شادی کی بنوانی ہے. کیمرہ اچھا ہے جناب، رزلٹ بھی اچھا ہے. یہ بیٹری جی جناب اس کی، تو یہ بیٹری پہ کے جناب آن ہوں جی، تو بڑا اچھا پیارا رزلٹ ہے اس کا جناب، بہت ہی پیارا. یہ ویکو جناب، یہ ہوں آن ہو گیا جناب. ہوں جناب تم میرے رابطہ کرو مووی واسطے، بڑی اچھی میں مووی بنانا، رزلٹ بھی بڑا اچھا ہے جناب، تو پکچر بھی بڑی صاف آتی ہے، 1080 کا رزلٹ ہے جناب اس کا، تو کسی قسم کی کوئی دھندلی وغیرہ نہیں، کوئی کدھر نیلی پیلی رزلٹ نہیں آتا، بالکل صاف ایچ ڈی فل ایچ ڈی رزلٹ آتا ہے. تو تہاڈے بھراواں نال ہوں میرا کام چلنا ہے، تو میں شادی کا کام دیا کرو، محفل نعت وغیرہ کا، اور کوئی چھوٹا موٹا کارج فنکشن ہوئے اس واسطے میری خدمت حاصل کرو، تو ان شاء اللہ میں تمہیں ناراض نہیں بھیجا گا، تو کام اچھا ہوئے گا، تسلی دہ ہوئے گا، تو کوئی کمپلین نہیں اس بارے چ ہوئے گی. تو کام کردیا میں 1995 کام شروع کیا مووی کا جناب، تو ہوں 2020 آ گیا جی، تو تقریباً 35 سال میں اس کام چ ہو گئے، تو الحمدللہ کام بڑا اچھا ہے، تو بڑا اچھا گزارا ہو جاتا ہے. تو تسی بھی میرے کو ایک بار مووی بنواؤ، چیک کرو رزلٹ، چیک کرو کام میرا، چیک کرو، انشاءاللہ تمہیں پسند آئے گا، تو کسی قسم کا کوئی گلہ نہیں ہوئے گا. کافی لوگ میرے شادیاں دی موویاں بنواتے ہیں، ہوں تو سیزن ہے، تو سیزن وچ کافی کام ہوتا ہے میرے کول، تو تہاڈی دعا نال کیمرہ بھی نواں خرید لیا میں، تو انشاءاللہ ہوں اس تو اچھا کام تمہیں دیواں گا، تو رزلٹ بھی ٹھیک ہوئے گا، کام بھی تسلی کا ہوئے گا جناب. جناب مکسنگ بھی بڑی اچھی کرائی دی ہے، گانے شانے ٹیچنگ کرائی دے جناب، تو جس طرح کا سین ہوئے اس طرح کا گانا ہوں دا نال، گانا بھی بڑا اچھا نواں جدید، تو مکسنگ جیڑی وہ بڑی اچھی ہوں دی ہے جناب. آج کل نئی مکسنگ آئی ہے لائیو مکسنگ، وہ لائیو مکسنگ کرائی دی ہے جناب، تو فیملی دیا پکچر لائی دیا شروع بھی ٹائٹل چ، تو جس طرح کی تصویر ہوئے اس کا بندے کا نام نال آ، ابو جان کا نام آتا نال، ابو کی تصویر آتی ہے، والد دا تصویر آتی ہے نال، انہوں کا نام آتا ہے، اس طرح بھائیوں کی تصویر کا نام، تو بڑا جدید کام کرائی دا، ڈیجیٹل کام ہوتا ہے، تو تصویر بھی بنائی دیا نے ڈی ایس ایل کیمرے نال، انہوں کا رزلٹ بڑا بہترین دے دا، تو کام الحمدللہ بڑا اچھا کری دا، تسلی والا کام ہے. تو تسی بھی کری دفعہ میرے کو کام کرواؤ، تو تمہیں ان شاء اللہ مزہ آئے گا کام کا، تو فلم بھی اچھی بنے گی، گانے بھی بڑے اچھے نال پرین گے، تو جس طرح کا سین ہوئے گا اس طرح کا گانا ہوئے گا نال، تو ان شاء اللہ کام اچھا ہوئے گا. تسی رابطہ کرو میرے نال، میں ناراض نہیں تمہیں کراں گا، کام تسلی کا ہوئے گا، تسی باہروں بھی کراندے ہو تو میرے کو ایک دفعہ کرا کے دیکھو، تہاڈے پنڈ کا بندہ، کام اچھا کراں گا ان شاء اللہ. تو میری ویڈیو لائک بھی کرو، کمنٹس بھی دیتا کرو، میں میرا چینل ہے نوید بھائی، اس نے سبسکرائب لازمی کیتا کرو، تاکہ تمہیں اچھی تو اچھی ویڈیو ملن، تکن واسطے تسی میری ویڈیو تکو اور انجوائے کرو. تو مووی کا کام کرنا سیف مووی نا ہے جناب میرا،
ਅਤੇ ਨੰਬਰ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾ ਛੱਡਿਆ ਮੈਂ, ਆਪਣਾ ਐਡਰੈਸ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਰਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਿਓ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕੰਮ ਅੱਛਾ ਹੋਏਗਾ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਜੀ, ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ।